أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. صدق الله العظيم. اور ہم نے اتارا آپ پر کتاب کو ہر چیز کو بیان کرنے کے لیے اور ہدایت کے طور پر اور رحمت کے طور پر اور مسلمانوں کے لیے خوشخبری کے طور پر اللہ کے فضل سے آج ہم قرآنِ پاک, قرآن پاک کے ترجمہ اور تفسیر کا آغاز کر رہے دل ہیں اللہ شان شانو ہم سب, سب کو توفیق بخشے بخش بخش ایسے ہی دل ہم پورے قرآن پاک کو اس کے حق کے ساتھ سمجھیں اور اللہ جل شان ہو ہمیں عمل کی توفیق عنایت فرمائیں قرآن, قرآن پاک کی تفسیر, تفسیر شروع کرنے سے پہلے سے ہمیں قرآن, قرآن کا تعارف ہونا چاہیے کہ یہ قرآن قرآن پاک کے تعارف نے قرآن مجید میں سینکڑوں آیات ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس طرح تو قرآن پاک کی تفسیر کے شروع سے پہلے ہی سینکڑوں تاکہ اس کتاب کا پوری طرح تعارف اس کی عظمت دل میں بیٹھ جائے پھر سمجھنا شروع کریں بلا شبہ ایسا ہی ہے اور ضرورت اسی چیز کی ہے تاہم ہم ابتدا میں ایک آیت مبارکہ سمجھیں گے اور انشاء اللہ دورانے ترجمہ و تفسیر جوں جوں وہ یہ آیات آیات بات آئیں گی جن, جن میں قرآن, قرآن پاک, پاک نے خود اپنا, اپنا تعارف کروایا ہے ہم انشاءاللہ وہ بھی سمجھتے, سمجھتے جائیں گے سب سے بنیادی چیز جو سمجھنے, جو سمجھنے کی, کی, کی ہے وہ یہ ہے کہ قرآن پاک اللہ کا کلام کلام کسے کہتے ہیں جس کے ذریعے بات کی جائے اب میں بول, بول رہا ہوں یہ جو جو لفظ میری زبان سے پھسل رہے ہیں یہ میرا کلام ہے میری باتیں تو یہ قرآن پاک جس طرح باقی ساری مخلوقات ہیں ایسے نہیں بلکہ یہ اللہ کی باتیں ہیں یہ وہ پاک الفاظ ہیں جنہیں اللہ نے اپنی شان کے مطابق خود بولا ہے اور یہ قدرت کی زبان سے یہ الفاظ ادا ہوئے اور پھر اور نبی کے مبارک واسطوں سے یہ ہم تک تو کلام کی عظمت سمجھنے کے لیے بنیادی چیز یہ سمجھنی چاہیے جب بھی تلاوت کریں قرآن پاک سنیں اور سمجھیں کہ میں کتنا خوش نصیب ہوں وہ بول اللہ نے مجھے نصیب فرمائے جنہیں جن سب سے پہلے خود اللہ نے بولا پھر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ نے اپنی پاک زبان سے بولا پھر حضرات صحابہ نے بولا پھر امت کے کیسے کیسے اللہ کے پیاروں نے بولا اور کرتے کرتے یہ ہم تک پہنچے جو آیت مبارکہ آج قرآن پاک کے تعارف میں پڑی گئی اس میں سب سے, سب سے پہلی, پہلی چیز جو, جو اللہ جل جل شانہ نے شانو ارشاد, ارشاد فرمائی لکل لکل میری خواہش, خواہش ہوگی کوئی ایک لفظ ہو میں آپ سے عرض کروں تو آپ بھی پڑھ لیا کریں ذرا تلاوت بھی ہو جاتی ہے اور ماحول میں تازگی بھی تو قرآن پاک کا پہلا تعارف کیا ہے طبیا لکل شیء سب بھائی گے ہر چیز کا بیان کیسا مختصر ٹو دا پوائنٹ دو لفظوں میں ہے ہر چیز کا بیان لیکن یہ یاد رکھیں کہ دنیا کی چیزیں دنیا کی ضرورتیں دنیا کے فن وہ نہیں اب کوئی کہے جی کہ ہر چیز کا بیان ہے تو ہمیں آپ بتائیں کہ اس میں ہوائی جہاز کا ذکر ہے اور ہمیں آپ بتائیں کہ اس میں فلانی چیز کا ذکر ہے ایسے نہیں دنیا, دنیا کی چیزیں دنیا, دنیا, دنیا کے فن دنیا, دنیا, دنیا کے علوم او ان کا قرآن پاک میں ذکر نہیں کہیں اشارہ ہو کسی چیز کا کسی جانور کا تو وہ بھی اس بنیاد پر ہوگا کہ اس میں ہمارے لیے دینی رہنمائی کیا ہے کیونکہ یہ قرآن پاک دنیا کے معاملات کے لیے نازل نہیں ہوا اگر ہیں تو ضمن دنیا کے معاملات ذکر ہے اصل قرآن پاک سے مقصد کیا ہے دوسرا, دوسرا لفظ قرآن پاک, پاک, پاک کے تعارف میں پاک اس ہی آیت آیت میں فرما پاک پاک غدن غدن ہدایت हدایت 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 ہے ہدایت کسے کہتے ہیں آسان لفظوں میں رستہ دکھانا ہے قرآن پاک کو رستہ دکھانے کے لیے آئے کون سا رستہ اللہ کی طرف جانے والا رستہ قرآن پاک کو کتاب دعوت بھی کہتے ہیں اور اللہ, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا حاضی الاللہ یہ میرا رستہ ہے, ہے میں اللہ کی طرف, طرف بلاتا, بلاتا ہوں تو, تو وہ دعوت اور اللہ کی طرف بلانا کس کے ذریعے تھا قرآن پاک کے ذریعے تھا تو قرآن پاک ہدایت ہے مطلب اس کا لفظ لفظ رستہ بتاتا ہے اللہ کی طرف میری اور آپ کی منزل کیا ہے میرا اور آپ کا رستہ کیا ہے ہم نے ساری زندگی جب تک اللہ کے حکم سے جی رہے کس رستے پر چلنا ہے یہ قرآن پاک کا تعارف پھر تیسرا لفظ جو اس آیت مبارکہ میں قرآن پاک کے تعارف کے طور پر ہے اس میں فرمایا کہ یہ رحمت ہے قرآن پاک رحمت ہے رحمت کہتے ہیں دل کی نرمی جیسے ہم کہتے ہیں مجھے فلانے پر بڑا غصہ آیا لیکن پھر میرا دل نرم ہو گیا مجھے رحم تو رحمت کہتے ہیں دل کی نرمی انسان زندگی میں ہے ہے بہت سے گناہ کرتا اللہ کی کرتا ہے اور بالکل مستحق ہو جاتا ہے کہ اللہ کی پکڑ میں آ جائے بالکل مستحق ہو جاتا ہے اللہ کی پکڑ میں آ جائے ظاہر نافرمان اور باغی اور بات نہ ماننے والے کو تو سگی ماں برداشت نہیں کرتے اور والد برداشت نہیں کرتا اور کوئی استاد برداشت نہیں کرتا اور دنیا کی کوئی حکومت اپنے باغی کو برداشت نہیں کرتی تو اللہ رقیم ہے کیسے رحمان ہے اور ان کی رحمت کا عالم کیا ہے کہ دنیا میں ہم کتنی ہی نافرمانیاں کرتے پھر رہے اور وہ ذات پاک ہمیں مولد دے رہی تو یہ قرآن پاک اللہ کی رحمت کو کھینچنے کا ذریعہ ہے جہاں جہاں اسے پڑھا جائے جہاں جہاں اسے سنا جائے جہاں جہاں اس کا وجود موجودگی ہے یوں سمجھے کہ جیسے یہ سائنس والے چیزیں بیان کرتے ہیں کہ بادل اٹھتے ہیں اور بارش آتی ہے بادل بخارات نیچے سے اٹھتے ہیں اور بارش اوپر سے آتی ہے تو یہ قرآن پاک نیچے جہاں جہاں موجود ہے اس کی تلاوت ہے اسے سنا جاتا ہے یہ اللہ کی رحمت کو آسمان سے یوں اور چوتھی چیز چوتھا لفظ وہ سب سے زیادہ توجہ کے لائق ہے قرآن پاک کے تعارف میں بشرا للمسلمین بشرا للمسلمین قرآن پاک مسلمانوں کے لیے خوشخبری کیا مطلب ہدایت تو سب کے لیے رستہ تو قرآن پاک سب کو بتاتا ہے اب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کوئی صرف حضرت ابو بکر کو،, کو یا حضرت عمر کو یا حضرت, عمر کو، عمر کو، یا حضرت عثمان و علی کو یا لاکھ سے ہابے کرا رضی اللہ تعالیٰ ابو جال کو بھی سنا اور ادبا اور کو بھی سنا اور ان سب کو بھی اس قرآن پاک کے ذریعے رستہ بتایا تو قرآن پاک کو اپنے نہ ماننے والوں کو بھی رستہ بتاتا ہے اور اللہ جہ نے اس قرآن پاک کو تو اپنے نہ ماننے والوں کے لیے بھی ہدایت بنائے بنا لیکن قرآن نہیں قرآن اور ان, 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 ان کے لیے خوشخبری نہیں خوشخبری کس کے لیے ہے خوش نصیب ایمان اور کلمہ پڑھنے والے کے کلمہ پڑھنے والا مومن جب قرآن پاک کو پڑھتا ہے تو اس میں کیسی کیسی بشارتیں ہیں اللہ جان سے ملنے کی بشارتیں ہیں اللہ کی زیارت کی بشارتیں اللہ کی طرف سے سلامتیوں کی بشارتیں اور جنت کی بشارتیں اور اللہ کے محبوب بندوں کے ساتھ انبیاء کرام صحابہ کرام اور ان کے ساتھ جا کر ملنے کی بشارتیں اور روحوں کی جنت میں سیر کی بشارتیں یہ ساری خوشبریاں کس کے لیے ایمان والے کے لیے تو قرآن तो پاک کے تعارف نے فرمایا ہر چیز اس میں بیان ہر ایک کو یہ رستہ بتاتی ہے اللہ کی طرف جانے والا رستہ رحمتا اور قرآن پاک اللہ کی رحمتوں کے برسنے کا ذریعہ اور بشرا للمسلمین ہر ایمان والے کے لیے خوشخبری اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق